الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين ومن سن سنة حسنة إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ونسليه جهنم وساءت مصيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة رواه الترمذي او كما قال عليه الصلاه والسلام قابل صد احترام آج کی اس مجلس کے میر مجلس استاد مکرم فضیلت الشیخ عبداللہ عمر مدنی حفظہ اللہ دیگر فاضل علماء کرام ذمہ داران عظام بزرگوں راہ حق کے نوجوان ساتھیوں پردہ نشین خواتین دختران ملت اسلامیہ چمن رسالت کے شاہین صفت پروانوں اللہ رب ذوالجلال والاکرام کا فضل و کرم ہے کہ سلفیت پر اٹھنے والے دیوان کو سلفی اخوان نے ایک آگ تصور کیا جو پورے معاشرے کو سوسائٹی کو قوم و ملت کو جلا کر کے راک کے ڈھیر میں تبدیل کر سکتی ہے. اللہ جزائے خیر دے مسجد الفرقان کے ذمہ داروں کو, ان حساس نوجوانوں کو جنہوں نے اس وقت ملکی سطح پر عالمی سطح پر سلفیت کے بارے میں جو غلط فہمیاں, جو کردار یا جس قسم کے حالات بن رہے ہیں یا مطعون کیا جا رہا ہے, الحمدللہ جیسے کہ مجھ سے پہلے فاضل مقرر برادرم شیخ عبدالصبور مدنی حفظہ اللہ نے بڑے واضح انداز میں کہا, اگر سلفیت سے نوجوان دور ہو جائے تو گمراہی ہے, قوم دور ہو جائے تو گمراہی ہے, ملت اگر دور ہو جائے تو آخرت کی بربادی ہے. جیسے کہ بہت سارے شکوک اور شبہات ہیں, اس میں ایک بہت بڑا شک کہ سلفیت گویا ائمہ عربا کے خلاف ہے, یا ائمہ عربا سلفیت والے نہیں تھے. انشاءاللہ بتوفیق اللہ کچھ دلائل کے ذریعے اس حقیقت کو واضح کرنے کی کوشش کروں گا. دعا کیجئے اللہ مجھے حق کہنے والا, آپ کو حق سننے والا, اللہ مجھے اور آپ کو حق پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. بعدہ لکوں کا انگن درود و سلام ہو, رحمت کل کائنات, فخر موجودات, سربر گرامی, امام الانبیاء, محبوب کبریا, سید الاولین والآخرین, سید اولد آدم, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت مطہرہ اور مبارکہ پر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مختصر سی تعریف اور توصیف کے بعد, حضرات گرامی, جیسے کہ میرا عنوان ہے منہج سلف اور ائمہ اربع یا سلفی مکتب فکر یا سلفی دعوت اور ائمہ اربع, اصل میں لوگ یہ سوچ رہے ہیں کہ سلفیت یا سلفیزم
یہ گویا موجودہ دور کی ایجاد ہے، ایسا نہیں ہے. اللہ کے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے، دور نبوت ہی سے الحمدللہ کتاب و سنت کے متوالوں کو سلفی کہا جاتا رہا ہے. میں دلائل بھی دوں گا انشاءاللہ، خود صحابہ کرام نے اپنے شاگردوں کا کس انداز سے استقبال کیا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا، مسلمان بنایا، پھر الحمدللہ ہائی کوالٹی آف اسلام، قرآن اور حدیث کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی اللہ نے حتی المقدور توفیق نصیب فرمائی. انسان بننا خود ایک کمال، جیسے کہ اللہ نے کہا حال اتا علی الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا، کیا حضرت انسان اپنے ماضی کو فراموش کر کیا، قابل ذکر چیز نہیں تھا، اللہ کا کرم انسان بنایا. انسانیت کی بھیڑ میں اور بھی کروڑوں لوگ ہیں، لیکن صرف انسانیت کے ناطے جینا کوئی جینا نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْ، جس کی زندگی میں اسلام نہیں اس کا کوئی عمل قابل قبول نہیں. الحمدللہ انسانیت سے تھوڑا سا اونچا اللہ نے مجھے اور آپ کو اسلام کی دولت دیا، لیکن جینے کے لیے 160 سے 170 کروڑ عالمی سطح پر، 25 سے 28 کروڑ این جی اوز کی رپورٹ کے مطابق، اور 15 سے 18 کروڑ حکومتی سروے کے مطابق اسی ہندوستان کی سرزمین میں مسلمان جیتے ہیں. لیکن کس قسم پرسی میں جی رہے ہیں، کن حالات میں جی رہے ہیں، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. آنکھ روتی ہے مسلمانوں کی حالت دیکھ کر، آنکھ روتی ہے مسلمانوں کی حالت دیکھ کر، دل کانپتا ہے مسلمانوں کی جہالت دیکھ کر. اچھے اچھے لوگ بھی علماء ہیں، دانشور ہیں، پروفیسر ہیں، محتمم ہیں، لیکچرر ہیں، ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، انسانیت کی بھیڑ میں یہ سارے اختصاص کے مالک ہیں، لیکن عقل و شعور سے عاری ہیں. اللہ نے کیا کہا ایسے لوگوں کے بارے میں، وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ، ہم نے کچھ لوگوں کو جہنم کے لیے تیار کر رکھا ہے، کچھ جنوں میں سے اور کچھ انسانوں میں سے. لَهُمْ قُلُوب لا يفقهون بها، دل ہیں سمجھنے سے قاصر. ولہم اعین لا يبصرون بها، آنکھ ہیں دیکھنے سے قاصر. ولہم آذان لا يسمعون بها، کان ہیں سننے سے قاصر. اولئک کالانعام، یہ انسانیت کی بھیڑ میں جانور کی طرح ہیں. یہ میرا ججمنٹ نہیں ہے، یہ میرا فیصلہ نہیں ہے، یہ اللہ رب ذوالجلال والاکرام کا. عجیب بجے انسانیت بالخصوص مسلمان پٹ رہے ہیں، مسلمان ذلت اور رسوائی کی طرف بڑھ رہے ہیں، اور آج مسلمانوں کا کوئی پرسان حال نہیں. سنی ہے خوش نصیب کو باہو بہار ہے، بدبخت بدعتی کو جہنم کی مار ہے. ارے بابا، اس سے پہلے ہی خود ان کی زندگیاں جہنم نما بنی بھی ہیں. آج 28 کروڑ مسلمانوں کی جو حجو ہو رہی ہے، ہندوستان کے دانشور کیا کہہ رہے ہیں کہ اگر مسلم پرسنل لا بورڈ والے، اگر یہ ہندوستان کے بڑے بڑے دانشور جو دین کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے، اگر یہ جمعیت اہل حدیث کی بات مانتے تو آج یہ قانون نہ آتا. افسوس، یہ انسانیت کی بھیڑ میں بس اولئک کالانعام، جانور کی طرح ہیں. بل ہم اصل جانور سے بھی بدتر ہیں. اصل میں قصور کیا ہے؟ نہ ہوئے مذہب سے واقف، نہ دین حق کو پہچانا، پہن کر جبا اور پیجامہ لگے کہلانے مولانا. ایسے معاشرے میں بہت اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو حق کہنے سننے اور اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. لوگوں کو جگہ دیجیے ذرا، جزاک اللہ. اور جتنا قریب ہو کر بیٹھ سکتے ہیں اللہ خوش، جزاک اللہ. الحمدللہ یہ مسجد الفرقان کا پلیٹ فارم، یہ علماء کرام آپ کو یہی پیغام دینے کے لیے آئے ہیں. کیا پیغام ہے؟ بہت زمانہ بدل چکا ہے، ذرا سنبھل کر قدم رکھنا. بہت زمانہ بدل چکا ہے، ذرا سنبھل کر قدم رکھنا. جو راہ زن بھی نہ کر سکے تھے وہ اب رہنما کریں گے. امت کی رہبری کے آڑ میں رہزنی کا جو کام ہو رہا ہے، اسی حقیقت کو
امت کے سامنے پیش کرنے کے لیے علماء کرام آئے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حق کہنے، حق سننے، حق پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. جیسے کہ میں نے قرآن مجید پارہ نمبر 5 سورہ نساء آیت نمبر 115 میں نے پڑھا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا، کامن خطاب ہے، کب؟ ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد. ہدایت واضح ہے، واضح نہیں ہے؟ صحیح مسلم کی اس حدیث کو اٹھا کر کے دیکھو کہ اللہ کے نبی کے پاس عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں بیٹھا ہوا تھا، ایک نوجوان آیا اور کہنے لگا اللہ کے نبی میں نے اپنی بیوی کو طلاق دیا. ہاں کہا کیسے؟ کہا ایک مجلس میں 3 طلاق. پیارے نبی جو بیٹھے ہوئے تھے غصے سے اٹھ کر کے کھڑے ہو گئے اور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نوجوان سے کہا اتنعب بکتاب اللہ وانا حی، کیا اللہ کی کتاب سے مذاق کر رہا ہے؟ میں زندہ ہوں زندہ. کس نے کہا تھا؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا. آج نہیں ہو رہا ہے کتاب اللہ سے مذاق؟ اور اسی لیے اللہ نے کہا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى، جو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کرے گا ہدایت کے واضح ہو جانے کے بعد، وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنوں کے راستے کو چھوڑ کر غیروں کا راستہ اختیار کرے گا. ہے نا، مومن کون؟ آج کے نہیں، کتنے خاندانی مومن ہوا نظر آئیں گے، قرون اولا کے مسلمان، حضرات صحابہ، ہے نا، جن کے ایمان کو اللہ نے میرے اور آپ کے لیے کسوٹی قرار دیا. اللہ نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، تم ایسے ایمان لاؤ جیسے قرون اولا کے مسلمان ایمان لائے، فَقَدِ اهْتَدَوْا، تم ہدایت پر آ جاؤ گے. ہے نا، لاکھ دنیا فتوی بازی کرے، لاکھ دنیا میرے اور آپ کے بارے میں پروپگنڈا کرے، لاکھ میرے اور آپ کے بارے میں مسائل کھڑے کر دیں، ذَلِكَ قَوْلُهُمْ بِأَفْوَاهِهِمْ، یہ ان کے منہ سے نکلنے والی بکواس ہے، بکواس ہے نا. حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، حقیقت چھپ نہیں سکتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے. اللہ نے کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، تم ایسے ایمان لاؤ جیسے قرون اولا کے مسلمان ایمان لائے، فَقَدْ اهْتَدَوْا، تم ہدایت پر آ جاؤ گے. اللہ اکبر. پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس جماعت جس کو سلف کہتے ہیں، ابھی میں تشریحات میں آؤں گا، ان کا عقیدہ، ان کا منہج، ان کا طور طریقہ کیا تھا؟ انما کان قول المؤمنون اذا دعوا الى الله ورسوله ليحكم بينهم ان يقولوا سمعنا واطعنا اولئك هم المفلحون. انما کان قول المؤمنون، مومنوں کا یہ قول، یہ فرمان، مومنوں کی یہ ادا، یہ کیفیت، اذا دعوا الى الله ورسوله، جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے، کیوں؟ لیحکم بینہم، تاکہ تمہارے مسائل کے درمیان فیصلہ کن موقف اختیار کیا جائے. کیا کہتے ہیں؟ ان یقولوا سمعنا واطعنا، ہم نے سنا ہے اللہ کا کلام، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، ہم اطاعت کریں، ہم مانیں گے. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہم فلاں کی بات ہے نا، جیسے کہ ابھی ہمارے مجھ سے پہلے فاضل مقرر نے کہا نا، حضرت عبداللہ ابن عباس نے ان لوگوں کے سامنے جن لوگوں نے یہ کہا کہ ابو بکر اور عمر اختلاف کرتے ہیں، کیا کہا تھا؟ کہ تم نے مجھ سے نبی کا فرمان سنا اور ابو بکر کے اور عمر کے اختلاف کی بات کرتے ہو، کہیں تمہاری اس کٹ حجتی کی وجہ سے اللہ ناراض ہو کر آسمان سے آگ کے پتھروں کی بارش نہ برسا دے. سوچو، جب حضرت عبداللہ ابن عباس ان لوگوں کے سامنے ایسی بات کہتے ہیں، ذرا اس فرمان رسول کو یاد کرو کہ جب ابو بکر صدیق اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس حال میں پہنچے کہ حضرت عمر کے ہاتھوں میں تورات کا نسخہ تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تورات کو پڑھ رہے ہیں اور بالکل بڑے مزے سے پڑھ رہے ہیں، حضرت ابو بکر پہنچے اور اللہ کے نبی پہنچے،
حضرت عمر کی اس بے رخی پر وہ جو محب مطالعہ تھے حضرت ابو بکر نے کہا سجلت کا سواقی، ارے گم پر گم پانے کرنے والی عورت تم کو گم پائے، اما ترا وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمر کیا ہو گیا، کیا تم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو نہیں دیکھ رہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کیسے تغیرات آ رہے ہیں؟ جب دیکھ کر کہ حضرت عمر نے کیا کہا، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو نصیحت کی مسند دارمی کے اندر روایت موجود ہے نا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کیا پڑھ رہے، تو کہا تورات. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر موسیٰ جیسے پیغمبر بھی آ جائے اور تم ان کی اتباع کرو گے اور ہمارے طریقے کو چھوڑ دو گے لَزَلَلْتُمْ عَنْ سَوَائِ السَّبِيلِ. جب پیارے نبی کی شریعت کی موجودگی میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جیسے کہ اولو العزم پیغمبر کلیم اللہ کی دعوت نہیں چل سکتی، تو سوچو کہ آج کے دور میں کیسے چلے گی. اسی لیے میرے بھائیوں، ہم کو اور آپ کو منہج سلف یعنی قرون اولا کے مسلمان حضرات صحابہ اور ان کی جیسی کیفیت، جیسے کہ اللہ نے کہا انما کان قول المؤمنون اذا دعوا، مومنین سے مراد صحابہ، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین. جب اللہ اور اس کے رسول کا فرمان ان کے سامنے آتا ہے کہ تمہارے درمیان فیصلہ ہو جائے، کہتے ہیں سمعنا واطعنا واولئک هم المفلحون، کہتے ہیں ہم سنے ہیں اطاعت کریں گے اور اللہ نے انہی کے بارے میں کامیابی قرار دی. اسی لیے اللہ تعالی نے کہا کہ والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار الذين اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہم رضوا. یہ کون تھے؟ یہ منہج سلف کے وہ سرکردہ شخصیتیں تھیں جن کے بارے میں اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے کہا ایمان میں سبقت کرنے والے چاہے مہاجرین ہو یا انصار، اور ان کے طور طریقے کو اپنانے والے الذين اتبعوهم باحسان رضی اللہ عنہ ورضو، اللہ ان سے راضی اور ان لوگ اللہ سے راضی. اللہ اکبر. پھر اللہ تعالی نے فرمایا اگر کوئی آدمی ایسا رویہ ایسی روش اختیار نہیں کرتا، اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کو نظر انداز کرتا ہے، تو اللہ تبارک تعالی فرمایا کہ اس کا ایمان ہی باقی نہیں رہتا. اللہ نے کہا وما کان لمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا، کسی مومن مرد اور مومن عورت کے لیے جائز ہی نہیں ہے کہ جب اس کے سامنے اللہ اور اس کے رسول کا کوئی فیصلہ آ جائے اور پھر وہ اپنا اختیار چلائے، ہے نا؟ بلکہ اللہ تعالیٰ نے یہاں تک فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکمک فی ما شجر، آپ کے رب کی قسم وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جو آپ کو اپنے مسائل میں جج تسلیم نہ کر لے. تو یہ سارے دلائل قرون اولا کے وہ مسلمان حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جو مسلک سلف کے گویا فاؤنڈرس میں سے تھے، بانیین میں سے تھے، جن کی تربیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص الخاص فرمائی تھی. اسی لیے نا سلف کے لغوی معنی آبا اور اجداد اور قریبی رشتہ داروں میں سے جو لوگ دنیا سے فوت ہو گئے ان کے طور طریقے پہ چلنا. سلف کی اصطلاحی تعریف اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور تابعین اور ائمہ ہدا کے طور طریقے کو اپنانا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس دور کے بارے میں یہ کہا خیر القرن قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، بہترین زمانہ میرا زمانہ، پھر مجھ سے قریب، پھر ان سے قریب، یعنی صحابہ، تابعین، تبع تابعین. اسی لیے نا حضرت عبداللہ ابن امام قاشانی مالکی مکتب فکر کے تھے رحمہ اللہ، انہوں نے بڑی اچھی تعریف فرمائی، السلف الصالح هم الصدور الاول الراسقون فی العلم. سلف صالح، مسلک سلف، یا جن کے طور طریقے کو اپنانے کی بات مجھے اور آپ کو شریعت نے مکلف بنایا ہے، وہ کون ہیں؟ الراسقون فی العلم، جو علم کے دھنی تھے، پکے تھے. وہ آج ہم جیسے ان کے فتووں پر، ان کی باتوں پر نہیں، وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی تعلیمات کی کسوٹی پہ پرکھتے تھے. الراسقون فی العلم،
اختارہم اللہ لصحبت نبیہ، اللہ تعالی نے ان نفوس قدسیہ کو اپنے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چن لیا تھا، ان کے امام تھے صحابہ کرام کے، وہ امام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کے وہ حقیقی مقتدی تھے، پیارے نبی مقتدا تھے، ہے نا؟ اسی لیے کہتا ہے نا کہ مر گیا مردود فاتحہ نہ درود کے، بھئی دیکھو ان کے پاس فاتحہ درود کچھ بھی نہیں ہے، کسی امام کو نہیں مانتے. ارے بابا، ہمارا امام محمد رسول اللہ ہے، ہمارا ولی اللہ ہے، اور ہمارے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہم فخر سے کہیں گے یوم ندعو کل اناس بامامہم، جب قیامت کے دن لوگ اپنے اماموں کے ساتھ بلائے جائیں، ہم بلائیں گے ان کے اماموں کے ساتھ. ہمارے امام وہ ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے معراج کے موقع پر امام بنایا، جنہوں نے 100,000 سے زائد انبیاء کی امامت فرمائی، جو صدیق اکبر کے امام تھے، عمر فاروق کے امام تھے، عثمان ذی النورین کے امام تھے، بدر کے مجاہدوں کے امام تھے، احد کے غازیوں کے امام تھے، وہ عشر مبشرہ کے امام تھے، وہ کائنات انسانی کے امام تھے. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ میرے اور آپ کے اور پکے اور سچے مسلمانوں کے امام بھی اللہ کے نبی. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کتنا پیارا قول ان کا موجود ہے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول، کہ کہا انہوں نے من کان متعصیاً فلیتعص، اگر کوئی آئیڈیالوجی کسی کے طور طریقے کو اپنانا چاہتا ہے، وہ کس کے طور طریقے کو اپنائے؟ اصحاب محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے. کیوں؟ یہی سلف، یہی ہمارے اور آپ کے بزرگ. بزرگ سے مراد وہ بزرگ نہیں ہے، بلکہ بزرگ سے مراد، اسی لیے نا کسی سے پوچھا تھا کہ بھئی میں اسلام کو دیکھنا چاہتا ہوں، میں اسلام کو پڑھنا چاہتا ہوں اور مسلمانوں کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو کہا تھا اسلام را در کتاب، مسلمان را درگور. اسلام کتابوں میں ہے اور مسلمان قبرستان میں سویا ہوا، یعنی قرون اولا کے مسلمان، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم مجمعین. اگر کوئی مجھ سے اور آپ سے سلفیت کے بارے میں کہیں کہ یہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے لوگ ہیں جن کو اللہ رب الجلال والاکرام نے اپنے نبی کی سنا، اسی لیے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے فقیہ امت نے کہا تھا، کیا کہا تھا؟ من کان متعصیا فلیتعص بمن قد مات، کہ لوگوں اگر تم کسی کے اسوے اور آئیڈیالوجی کو اپنانا چاہتے ہو، ان لوگوں کو اسوے کو اپناؤ جو اصحاب محمد ہیں، جو گزر چکے. کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّهُمْ كَانُوا أَصْحَابُ محمد، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے. اَبَرَّهُمْ قُلُوبًا، ان کے دل پاک تھے، ہے نا؟ ان کے دلوں میں کوئی حسد، باغ، کینہ، کپٹ کچھ نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے جس حدیث کو جامع ترمذی کے حوالے سے پڑھا، حضرت عبداللہ بن جو ہے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ 10 سال تک پیارے نبی کی صحبت میں رہ رہے ہیں، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دور اپنے پریوار میں جا رہے ہیں، معاشرے میں جا رہے ہیں. معاشرے میں جانے سے پہلے 10 سال کی تربیت کا نچوڑ ایک فرمان نبوی کی شکل میں اللہ کے نبی دیتے ہیں، اے یا انس ان تستطیع، اے انس اگر تمہارے بس کی بات ہے، صبح اور شام اس انداز سے کر سکتے ہو، کر لو. ما فی قلبی کا غش، تمہارے دل میں کسی کے تعلق سے دھوکا، حسد، داغ، کینا، کپٹ آنے نہ پائے. کیوں؟ فبذلک من سنتی، یہ میری سنت ہے، یہ میری سنت ہے. ومن احب سنتی، جو میری سنت سے محبت کرتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے. ومن احبنی، جو مجھ سے محبت کرتا ہے، کان معی فی الجنہ، وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. اللہ اکبر. اسی لیے کوئی بھی مسئلہ کے سلف پہ چلنے والا کسی سے باغ، کینہ، کپٹ، حسد رکھ ہی نہیں سکتا، کسی کے بارے میں غلط سوچ ہی نہیں سکتا، نہ میرے اور آپ کے بارے میں،
ارے تاریخ کے پنوں میں ایسے لوگ بھی ہیں جو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑے عجیب و غریب القاب سے پکارتے تھے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں دیکھو جی میرے ماں باپ نے میرا نام جو ہے محمد رکھا ہے لیکن لوگ مجھے کچھ اور ہی پکارتے ہیں. صحابہ کرام کو صحابہ نہیں کہتے, صحابی نہیں کہتے, صحابی کہتے تھے کہ بے دین ہے نعوذ باللہ. آج کے دور میں بھی ایسے ہیں, ہم کو کسی کی پرواہ نہیں بس اللہ. تو اللہ کے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا صحابہ کرام کے بارے میں ابرح قلوبا, ان کے دل سب سے زیادہ پاک تھے. واعمقها علما, اور علم کے سب سے زیادہ دھنی تھے, بہت زیادہ علم کے شیدائی تھے. واقلها تکلفا, اور وہ ان کے اندر تکلف نام کی کوئی چیز نہیں تھی. اور اللہ رب ذوالجلال والاکرام نے اختارهم الله لصحبة نبيه, اور اللہ نے ان کو اپنے نبی کی صحبت کے لیے چن لیا. ولإقامة دينه, دین اسلام کی قیام کے لیے. آج ہے نا اقامت دین, اقامت دین, اقامت دین. ارے بابا بغیر توحید کے اقامت دین آ ہی نہیں سکتا, جے جائے کہ میں اور آپ دنیا سے چلے جائیں, اور بغیر منہج سلف کے بھی اقامت دین آ نہیں سکتا. کون سا جب دین اقامت دین آئے گا, دیوبندی دین لاؤ گے, شافعی دین لاؤ گے, مالکی لاؤ گے, حنبلی لاؤ گے, کون سا دین لاؤ گے؟ ایک طرف کہتے ہیں چار ائمہ برحق ہے, اور دوسری طرف جو ہے نا بڑے عجیب و غریب ہیں. اللہ تعالی حفاظت فرمائے. دیکھیے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ, جن کو امام اہل السنہ والجماعہ کہا جاتا ہے, کہتے ہیں کہ اصول السنہ عندنا, ہمارے درمیان, ہمارے پاس جو معیار ہے, جو کسوٹی ہے, التمسک بما کان علیہ اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جس پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین تھے, انہی طور طریقے کو اپنانا. آپ ہمارے خطبات جمعہ, آپ ہمارے دروس, آپ ہماری کانفرنسیں, آپ ہمارے ممبر و محراب سے نکلنے والی آوازوں کے اندر یا تو قال اللہ اور قال رسول پائیں گے. اگر امام ابن تیمیہ یا کسی بڑی شخصیتوں کے اقوال بھی پائیں گے تو ان کے اقوال کی کسوٹی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا قرون اولا کے مسلمان حضرات صحابہ کے معیار پر پرکھنے کے بعد اپنائیں گے. یہ نہیں کہ بس اندھا نگری چوپٹ راج, نہیں. علامہ انہیں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا التمسک بما کان علی اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والاقتداء بهم, اور انہی کی اقتداء, انہی کے طور طریقے کو اپنانا. وترک البدع, اور بدعت کو چھوڑنا. پوری روئے زمین پر اللہ کی قسم اہل حدیثوں کے علاوہ کوئی اور مسلک, مسلک یا مشرق یا کوئی اور جماعت بتاؤ جو بدعت کو بدعت کہتی ہو, توحید کو توحید کے آواز میں پیش کرتی ہو, ڈنکے کی چوٹ پر ہو دی, ہے نا. یہی وجہ کہتے ہیں بھائی اختلاف ہو جائے گا. بابا ہم رنگ دیکھ کر روپ دھارنے والوں میں سے نہیں ہے, ہے نا. ہم وہی کہیں گے جو اللہ کے نبی نے کہا ہے یا جس کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے کیا ہے. دیکھیے حذیفہ ابن یمان رضی اللہ تعالی عنہ بزرگ صحابی رسول ہیں, وہ اپنے دور میں کہتے ہیں اتقوا یا معشر القراء, اے قاریوں کی جماعت تم خضوع طریق من کان قبلکم, ان لوگوں کے طریقے کو اپناؤ جو تم سے پہلے تھے. واللہ اللہ کی قسم لئن استقمتم, اگر تم اس پر قائم اور دائم رہے تو یہ تمہاری استقامت تم کو بہت آگے لے جائے گی, ہے نا. کیا تھے صحابہ کرام کتنے تھے؟ وہ 313 تھے, لرستا تھا زمانہ. وہ 313 تھے, لرستا تھا زمانہ, ہے آج کروڑوں بھی تو غلامی کے حوالے, ہے نا. 160 کروڑ ہیں, یپا انا کی تصویر بنے ہوئے ہیں, ذلیل و خوار ہیں. اور 1400 سال پہلے رب نے قرآن مجید پارہ نمبر 18 سورہ نور سیکنڈ لاسٹ آیت شریفہ کے اندر اللہ نے وارننگ دیا,
فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. ان لوگوں کو بچ کے رہنا چاہیے جو جان بوجھ کر آپ کی سنت کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, کسی فتنے میں مبتلا نہ ہو جائے, اور یوسی محمد ابو نلیم یا دردناک عذاب کا شکار نہ ہو جائے. آج امت فتنوں کا شکار ہے, آج امت اور ذلت اور رسوائی کی ڈگر پر ہے نہیں. 1400 سال پہلے اللہ نے وارننگ دیا. ارے سوچو, پیارے نبی کی موجودگی میں, جبیر ابن مطعم کی سرکردگی میں, احد کے میدان کے اندر 50 تیر اندازوں کو اللہ کے نبی جبل رومات پر کھڑے کرتے ہیں, مت ہٹو مت ہٹو, چاہے ہمیں کامیابی مل جائے یا ناکامی کی صورت دیکھنا پڑے, مت ہٹو. اور جب تک 50 صحابہ کرام جبیر ابن مطعم رضی اللہ تعالیٰ کی سرکردگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمان کی روشنی میں ڈٹے رہے, 300 تو دھوکہ دے کر کے عبداللہ بن ابی الگ لے کر چلا گیا تھا, 3000 کے مقابلے میں 700 ڈٹے رہے اور آن کی آن میں مسلمان کامیاب ہو گئے, مال غنیمت سمیٹنے میں مصروف ہو گئے. اب جب ان 50 میں سے کچھ لوگوں کی نیتوں میں فتور آ گیا, حکم عدولی کی, پیارے نبی کے فرمان کو نظر انداز کیا, مت ہٹو, ہٹ گئے, کیا ہو گیا؟ نبی کی موجودگی میں 70 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین شہید کر دیے. سوچو جب نبی کی موجودگی میں اتنا بڑا حادثہ پیش ہو سکتا ہے, آج صبح سے شام تک امت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا مذاق اڑاتے رہے, عملی طور پر, قولی طور پر, فعلی طور پر, اور پھر سوچے سکون آئے, رحمت آئے, ہم پر کوئی اغیار مسلط نہ ہو, یہ کیسے پاسبل ہے؟ یہی ہے جو نا, مریض دوائی کھاتا نہیں, مریض دوائی کھاتا نہیں, نام طبیب کا بدنام ہوتا ہے, ہوتے ہیں مسلمان کے کام غلط, اسلام بدنام ہوتا ہے. اللہ اکبر. آج مسلمانوں کے کرتوت, آج مسلمانوں کی جو چیز چل رہی ہے, سارے قوم مذاق اڑا رہی, بلکہ ایک انسپکٹر یہاں تک کہہ دیا, سائبرو مامسا تندو تندو اینگ آگے بٹرپا یار سگری لاندے تاوے تاوے گدار پر. آج کیا ہے, نہیں ہے مسلمانوں کی حالت؟ سوچو کہاں پہنچ گئے ہم, ہماری پوزیشن کیا تھی؟ کیوں مسلک سلف سے ہٹ گئے, اس راہ سے ہٹ گئے. اللہ اکبر. سوچو امام اوزائی رحمہ اللہ نے کتنی پیاری بات کہی تھی, کہا تھا اصبر نفسک علی السنۃ, لوگوں سنت پر مضبوطی سے ڈٹے رہو, وقف حیث وقف القوم, وہاں کھڑے رہو جہاں پر قوم, قوم سے مراد قرون اولا کے مسلمان, حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. وہ قل بما قالو, وہ بات کہو جو وہ کہتے تھے, یعنی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین. وہ کف عنہم عما کفوا عنہ, اور تم ان چیزوں سے رک جاؤ جن چیزوں سے وہ لوگ رکے تھے. وسلک سبیل سلفکا, اور اس راستے کو اختیار کرو جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں, الصالح نیک لوگ. اللہ اکبر. اس لیے کہ یہ دنیا کے سب سے بہترین لوگ تھے, امام اوزائی رحمہ اللہ کہتے ہیں. علامہ ابن حزم حنبلی رحمہ اللہ نے بڑے پیارے اس سے کہا, الصحابہ کلہم اہل الجنہ, صحابہ کرام مسلک سلف, مسلک سلف کے بانیین, مسلک سلف کو جنہوں نے اپنے اخلاق کے ذریعے, کردار کے ذریعے, معاملات کے ذریعے, جنہوں نے انہیں اشاعت کا کام کیا ہے, وہ صحابہ کرام رضوان, جن پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ذمہ داری ڈالی تھی. خطبہ حجۃ الوداع کے موقع پر اللہ کے نبی نے کہا تھا نا, ترکت فیکم امرین لن تزلوا ما تمسکتم بیما کتاب اللہ و سنتی, لوگوں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک اللہ کتاب میری سنت, اللہ کی کتاب اور سنت رسول, یہی ہے مسلک سلف کا ترجمہ. اسی لیے کہتے تھے نا کہ شعارنا الوحید, ہمارا ایک ہی شعار ہے, ہمارے ایک ہی طریقہ ہے,
تعمیم علوم القرآن والحدیث، قرآن حدیث عام ہو جائے گا. اور آج اسی لیے چاہے ہندوستان میں ہو چاہے عالمی سطح پر ہو، جو سلفیوں کو ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے، ابھی آپ کو بتاؤں، ابھی 5-6 سال پہلے یا 10 سال پہلے خان یونس گلی کے اندر امریکہ اور اسرائیل کے بڑے بڑے انٹیلیجنس کے سرکردہ شخصیتیں پہنچی ہیں شیخ ابو غدا کے پاس. انہوں نے کہا کہ صاحب یہ آپ کا جو سلفی منہج ہے یہ طریقہ کار یہ کیا ہے؟ کہا یہ وہی دعوت ہے جس دعوت پر کبھی سیدنا ابو بکر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چلا کرتے تھے. تو کہنے لگے اس دعوت کو ہٹ کر کوئی اور دعوت نہیں ہو سکتی، آپ اس دعوت کو چھوڑ کر کوئی اور دعوت دیجئے، ہم مورل سپورٹ دیں گے، فائنینشل سپورٹ دیں گے، ہم آپ کی یہ کریں گے. تو شیخ ابو غدا نے کہا کہ اس دعوت سے کیا الرجی ہے؟ کہا ہم کو ڈر ہے آج بھی کوئی عمر یا ابو بکر پیدا ہو سکتا ہے، زاہد تنگ نظر نے ہمیں کافر جانا، زاہد تنگ نظر نے ہمیں کافر جانا، کافر یہ سمجھتا ہے کہ مسلمان ہم ہیں. آج دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے نا؟ اللہ اکبر، افسوس میرے بھائی. سوچو، اب میں بعد میں اقوال کو پیش کروں گا. علامہ ابن حزم رحمہ اللہ فرماتے ہیں الصحابہ کلہم اہل الجنہ، صحابہ سب کے سب جنتی ہیں قطعا، کلی طور پر. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ نساء، سورہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا نا کہ وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، الحمدللہ یہ اس کے مصداق تھے. امام ابو زرعہ رحمہ اللہ کیا کہتے ہیں، اذا رأيت الرجل ينتقد احدا من اصحاب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب تم کسی آدمی کو دیکھو گے وہ صحابہ میں سے کسی ایک صحابی کی بھی تنقید کر رہا ہے، تو فعلم انہ زندیق، جان لینا کہ وہ زندیق ہے. اب یہاں ایک دو نہیں ہے، اونٹ رے اونٹ تیری کون سکل سیدھی کی طرح ہے نا، تنظیمیں ہیں، جماعتیں ہیں، تحریکات ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو تک سب و ستم کا نشانہ بنا. اور الحمدللہ دنیا کے اندر سلفی وہ واحد جماعت ہے جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی فہم کے مطابق جیتی ہے اور قوم کو جینے کا حوصلہ دیتی ہے. اللہ اکبر. اب سوچئے، یہ صحابہ کا لفظ، یہ سلف کا لفظ، یہ ابھی نہیں پہلے بھی تھا. امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح بخاری شریف کے اندر باب ہی باندھا تھا، باب کان سلف یتقد فی بیوتہم، یعنی سلف یعنی قرون اولا کے مسلمان قربانی کے گوشت کو اپنے گھروں کے اندر ذخیرہ کرتے تھے. امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے مقدمے کے اندر عبداللہ ابن مبارک رحمہ اللہ کا بڑا پیارا قول نقل کیا ہے، کہتے ہیں تاؤ عمر ابن ثابت، عمر ابن ثابت کو چھوڑ دو جی، کیوں؟ فَإِنَّهُ يَسُبُّ السَّلَفَ، ارے وہ سلف کو یعنی صحابہ کرام کو قرون اولا کے مسلمانوں کو گالی دیتا ہے. چھوڑ دو عمر ابن ثابت کی بات، اس کی بات کو کیا مانیں گے؟ تو پتہ چلتا ہے یہ سلف کوئی 14ویں صدی کی ایجاد نہیں ہے، یہ تحریک کوئی نئی تحریک نہیں ہے. جب سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا آغاز کیا، قال اللہ اور قال رسول کی صداؤں کو بلند کیا، اس وقت سے لے کر کے الحمدللہ یہ تحریک چلتے آئے. کیوں؟ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات طیبہ کے اندر ایک واضح پیغام، کلیئر کٹ میسج دے دیا تھا، لا تزالو طائفة من امتی منصورین علی الحق، میری امت کا ایک گروہ حق پر قائم رہے گا، کسی مخالفت کرنے والے کی مخالفت اس کو راہ حق سے روک نہیں سکے گی. میں اور آپ کیا ترجیح کریں، میں اور آپ کیا سمجھے اس فرمان رسول کو؟ اس کو سمجھا امام اہل السنہ والجماعہ احمد ابن حنبل نے،
امام احمد ابن حنبل چار اماموں میں سے ایک بہترین امام جن کے مسانید موجود ہیں، احمد ابن حنبل رحمہ اللہ نے کہا اِلَّمْ يَكُونُ اَهْلُ الْحَدِيثِ، اگر مسلک سلف یا طائفہ منصورہ مسلک اہل حدیث یا مسلک سلف کوئی اور نہیں ہے، اِلَّمْ يَكُونُ اَهْلُ الْحَدِيثِ، اگر وہ اہل حدیث نہیں ہے فلا ادری من ہوں، میں نہیں جانتا کہ وہ کون ہے۔ تو بتاؤ آج کے موجودہ دور کے یہ مفتیان زیادہ جانتے ہیں جو بڑے بڑے دین کے ٹھیکیداری لے کے بیٹھے ہیں، بڑے بڑے مسانید پر فائز ہیں، یا امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ امام اہل السنہ والجماع چار اماموں سے مشہور امام، وہ کہتے ہیں کہ طائفہ منصورہ سے متعلق اور اگر کوئی جماعت ہے وہ تو اہل حدیث ہے۔ اللہ اکبر، یہاں تک امام شافعی رحمہ اللہ جن کے بارے میں امام ابو حنیفہ کے ماننے والے ایک من گھڑت حدیث لعنت اللہ پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں، اعوذ باللہ، وہ الفاظ تک ہم استعمال کرنا نہیں سمجھتے، مناسب نہیں لگتا، لیکن امام شافعی رحمہ اللہ کیا کہتے ہیں جب کسی اہل حدیث کو، قرآن حدیث کے عامل کو، قرآن حدیث کے پرچارک کو، مسلک سلف کے ترجمان کو، اللہ اور اس کے رسول، قال اللہ اور قال رسول کی دعوت کو دینے والے کو جب دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں اذا رأیت رجلا من اصحاب الحدیث، جب میں کسی اہل حدیث کو دیکھتا ہوں فکأنی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم حیا، گویا میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عملی تصویر دیکھ رہا ہوں۔ اللہ اکبر، کون کہتے ہیں؟ امام شافعی رحمہ اللہ، ہے نا؟ آج ان کے ماننے والے کیا حال ہیں؟ ہاں یہی ہے نا کہ خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، کس قدر بے توفیق ہوئے یہ فقیحان حرم۔ آپ سوچو، دو اماموں کا ذکر ہے اور بھی انشاءاللہ، محدث کبیر احمد ابن سنان فرماتے ہیں لیس فی الدنیا مبتدع الا وهو یبغض اہل الحدیث، دنیا کے اندر کوئی ایسا بدعتی نہیں ہے جو اہل حدیث سے بغض رکھتا ہو۔ تو گویا امام احمد ابن سنان جو محدث کبیر ہیں کہتے ہیں اہل حدیث سے بغض کینہ رکھنے والا بدعتی ہو سکتا ہے، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ تو سوچو آج اہل حدیثوں کو ٹارگٹ بنانے والے، آج اہل حدیثوں کو 10% کہنے والے، آج اہل حدیثوں کے خلاف پارلیمنٹ میں زہر افشانی کرنے والے ہے نا، یہ کس کھیت کے مولی ہیں؟ یہ کہاں کہ اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اللہ توفیق دے۔ سوچو یہ وہ محدثین ہیں جنہوں نے بڑے بڑے ائمہ کی تربیت پائی، اللہ اکبر۔ کیوں؟ اور اس کے بعد انہوں نے کہتے ہیں فَإِذْ اَبْتَدَعَ الرَّجُلْ، جب آدمی کے اندر ایک بدعت جنم لیتی ہے نَزَعَ حَلَاوَةُ الْحَدِيثِ مِنْ قَلْبِ، ارے ایسے بدبخت انسان کے دل سے حدیث کی محبت یعنی مٹھاس ختم ہوتی ہے۔ اسی لیے کہتے ہیں نا، کیا کہتے ہیں، پڑھتے ہیں بخاری جو بلا عشق محمد، پڑھتے ہیں بخاری جو بلا عشق محمد، آتا ہے بخاری ان کو بخاری نہیں آتی، اسی لیے نا بار بار رٹ لگاتے کہتے بخاری بخاری بخاری۔ ارے ان ظالموں کو کیا پتا کہ بخاری شریف کے اندر کیا مٹھاس ہے؟ تو احمد ابن سنان نے کہا کہ جب کوئی بدعتی بدعت کا شکار ہو جاتا ہے نزع حلاوت الحدیث من قلبہ، اس کے دل سے احادیث کی محبت نکل جاتی ہے۔ اسی لیے بڑے بڑے تغرے ٹوپی اوپی دے کر کے، میں نے کہا نا کہ افسوس، ہاں سوچئے میرے بھائی، اتنا میں تو ابھی تو ائمہ کس پر آیا، اسی لیے میں نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ بھئی عنوان بڑا ہے اور بہت ہے، بہت انشاءاللہ 5 منٹ، بلکہ میں کہوں گا کہ 5 سے اور 5-10 منٹ اگر میرے کو موقع دیا جائے تو بہتر ہے، کچھ اقوال کو بس میں پیش کرتا ہوں بالکل شارٹلی۔ مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ کے والد علامہ عبدالحی فرنگی محلی لکھنوی رحمہ اللہ کہتے ہیں، نزہت الخواتیر کے اندر لکھتے ہیں کہ جب محمد ابن قاسم سن 90 یا 93 کے اندر سندھ کے اوپر ہم آئے
تو اس وقت انہوں نے صرف دو ہی طبقات کو پایا، یا تو اہل حدیث کو پایا یا پھر شیعہ کو پایا. تو پتہ چلتا ہے سن 90 سے، اور ویسے اہل حدیث یا جو ہے مسلک سلف شروع سے ہے جب سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت چل رہی ہے. اب آئیے میں مختصر اس میں کچھ اقوال کو جو میں کر کے رہا آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اللہ رحم فرمائے. دیکھیے میں نے کہا نا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ مسلک سلف لقب اہل حدیث احد صحابہ میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ جب حدیث کے جوانوں کو یعنی طالبان حدیث کو حدیث کے شوقین کو جب دیکھتے تو فرماتے کہتے کہ دیکھتے تو کہتے تم ہی مرحبا ہو، اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہاری بابت، ایک صحابی رسول گواہی دے رہے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہاری بابت یہ وصیت فرمائی تھی، حتی ہمیں حکم دیا تھا ہم تمہارے لیے اپنی مسجدوں میں کشادگی کریں اس لیے کہ تم کو حدیث سمجھائیں، کیونکہ تم ہمارے تابعی جانشین اور اہل حدیث ہو. حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب قیامت کا دن ہوگا اہل حدیث اس حال میں آئیں گے ان کے ساتھ دواتیں ہوں گی، دواتیں یا روایتیں، بس اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے کہے گا کہ تم اہل حدیث ہو، نبی پاک پر درود بھیجتے تھے، جنت میں تم داخل ہو جاؤ. اللہ اکبر. امام ابو بکر بن داؤد رقم تراز ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ محدث کبیر حضرت ابو حرز اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ وہ اہل حدیث تھے، خیر الامہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ اہل حدیث تھے، سید التابعین حضرت عامر ابن شرحبی الشعبی رحمہ اللہ جو 104 ہجری میں متوفی ہیں وہ بھی اہل حدیث تھے، شیخ علی حجویری لاہوری فرمایا عبداللہ ابن مبارک جو بہت بڑے محدث تھے، عبداللہ ابن مبارک امام اہل حدیث تھے، یعنی عبداللہ ابن مبارک اہل حدیثوں کے امام تھے کشف المحجوب. علامہ زہبی اور امام خطیب بغدادی نے ذکر کیا ہے کہ امام زہری کو خلیفہ عبد الملک بن ابو سفیان، عاصم الاحول، عبید اللہ بن عمر، یحییٰ بن سعید الانصاری رحمہ اللہ یہ تابعین میں سے تھے، اور یہ سب کے سب اہل حدیث تھے. ابو بکر بن عیاش تابعی کہا کرتے ہیں اہل حدیث ہر زمانے میں رہے ہیں اس طرح اسلام دوسرے مذہب کے مقابلے میں. صحیح مسلم کے مقدمے میں اہل حدیث کا ذکر کرتے ہوئے امام مسلم نے بھی سفیان ابن عینہ، یحییٰ بن سعید، عبد الرحمن ابن مہدی وغیرہ کو جو بڑے بڑے محدث تھے ان کو ان اہل حدیثوں کا امام کہا ہے. بلکہ تبع تابعین کے دور میں سفیان ابن عینہ رحمہ اللہ کہتے ہیں ان کے استاد ابو حنیفہ نے ان کو اہل حدیث بنایا. اب پتہ چلا اہل ابو حنیفہ خود اہل حدیث تھے، کون ان کی اس شاگرد گواہی دے رہے ہیں. اب بتاؤ ان کے شاگرد سفیان ابن عیینہ کی گواہی معتبر ہے یا موجودہ دور کے گلا پھاڑ پھاڑ کر کے بیان کرنے والے مولوی علماء. میں نے کہا نا کہ آج فرق کیا ہے، نہ ہوئے مذہب سے واقف، نہ دین حق کو پہچانا، پہن کر جبا اور پیجامہ لگے کہلانے مولانا، ایسے لوگوں کا آج دور دورہ زیادہ ہے. علامہ شہرستانی اپنی کتاب الملل والنحل میں کہتے ہیں ائمہ اہل حدیث کے نام گنواتے ہیں، اور اہل حجاز مالک ابن انس، محمد ابن ادریس شافعی یہ سب کے سب اہل حدیث تھے، سفیان ثوری اہل حدیث تھے، داؤد بن علی بن محمد اصفہانی کے اصحاب میں سے تھے، علامہ ابن خلدون وغیرہ نے بھی اپنی کتابوں کے اندر اس کے علاوہ بہت سارے، یعنی امام اللغا خلیل بن احمد الفراہیدی جو 164 ہجری کے اندر وفات پائے، کہتے ہیں فرشتے آسمان کے
اور اہل حدیث زمین کے محافظ ہیں. امام اللغہ، امام اللغہ خلیل بن احمد کہتے ہیں کہ فرشتے آسمان کے اور اہل حدیث زمین کے محافظ ہیں، یعنی یہی دین کی دعوت دینے والے، تقریر تحریر سے ان کی حفاظت کرنے والے. نیز فرماتے ہیں ان کے یہاں یہی نیکی کافی ہے کہ جب حدیث میں آپ کا نام آتا ہے تو درود شریف لکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، ہے نا. ہم سے زیادہ درود پڑھنے والا کوئی نہیں، ہے نا. ہم تو بولتے ہیں بابا جس نماز میں درود نہیں وہ نماز ہی نہیں، ہے نا. پھر اس کے باوجود ہاں اتنا ہے کہ مٹک مٹک کر ایکٹنگ کے ساتھ انڈین درود، پاکستانی درود وہ نہیں پڑھتے، ڈپلیکیٹ نہیں پڑھتے، اوریجنل پڑھتے ہیں، لیکن پھر بھی ہم سے کہا جاتا ہے اللہ اکبر. اس طریقے سے بہت سارے اقوال ہیں ائمہ اربعہ کے اندر کہ جنہوں نے کیا، لیکن وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ان سارے اقوال کو میں پیش کروں، اس لیے کہ مقررین کی ٹیم موجود ہے. تو پتا چلتا ہے مسلک سلف قرآن و حدیث پر عاملین کا ایک بہت بڑا گروہ جو قرون اولا سے چلتا رہا ہے اور قیامت کی صبح تک، جب تک قال اللہ اور قال الرسول کی صدائیں گونجتی رہیں گی، یہ فریضہ سلفی لوگ ہی دیں گے، اہل حدیث لوگ ہی دیں گے. کیوں؟ یہاں پر قرآن اور حدیث کے علاوہ کوئی اور قیل و قال نہیں. اسی لیے ایک ہندوستانی شاعر نے کہا نا، مسلک اہل حدیث پر سالک چلا جا بے دھڑک، مسلک سالک پر اہل حدیث، مسلک اہل حدیث پر سالک چلا جا بے دھڑک، جنت الفردوس کو جاتی ہے یہی سڑک. یہ دنیا جس دنیا میں میں اور آپ جی رہے ہیں، مجھے اور آپ کو بہت ہوش حواس کے ساتھ سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنا ہے. جنت و جہنم کی بکنگ آفس ہے یہ دنیا، جنت و جہنم کی بکنگ آفس ہے یہ دنیا. عمل دے کر ٹکٹ لے لو جہاں جانے کی خواہش ہو. اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لباء الحمد کے تلے پیارے نبی کی امامت کو تسلیم کرتے ہو، مسلک سلف پہ چلو، باپ داداؤں کے طور طریقے کو اپنانا چاہتے ہو، چلتے رہو، چلے گی گاڑی، ہے نا، چلے گی. لیکن قرآن مجید پارہ نمبر 22 سورہ احزاب کے سیکنڈ لاسٹ رکوع کی آخری تین آیتیں پڑھو، 64, 65, 66 آیتیں پڑھو. یوم، جس دن جہنم کی آگ میں لوگوں کے چہروں کو الٹ پلٹ کر دیا جائے گا، کیا کہیں گے؟ یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ واطعنا الرسول، اے کاش ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کیے ہوتے. کس کی اطاعت کیے تھے بھائی؟ وقالو، کہیں گے، ربنا، ہمارے رب، انا اطعنا سادتنا وکبرانا فاضلونا السبیلا، ہمارے رب، ہم نے اپنے سرداروں اور بڑے بڑکوں کی بات کو مانا، فاضلونا السبیلا، انہوں نے مس گائیڈ کیا. انہوں نے کیا کیا؟ مس گائیڈ ورے بنا دیا. کس کو تلا جاتا ہے؟ کس کو تلا جاتا ہے؟ ہاں، بڑوں کے اس میں چکر میں پھنسو گے، بڑے بن جاؤ گے. ہاں، آج کہتا نا لوگ کہ یہ تونڈے ہیں. ارے بابا، تمہاری عقلوں پہ بنڈے پڑے تو ہمارا قصور کیا ہے؟ تمہاری عقلوں پہ بنڈے پڑے ہیں نا، قصور ہمارا نہیں ہے. کل اس سب سے بڑے مجرم شیطان، اس کی تقریر موجود ہے قرآن مجید کے اندر، پارہ نمبر 13، ہے نا، وہ برزو للہ جميعا، اس کے اندر موجود ہے. قال الشیطان لما قضی الامر ان اللہ وعدکم وعد الحق، ہے نا، قرآن مجید کی آیت پر پڑھو. شیطان اس وقت کہے گا تم اتنے بھولے بھالے تھے، ہے نا. شیطان انسان بھولا بھالا ہے، شیطان نے دورہ ڈالا ہے، ہے نا. کل کہے گا کہ میں نے دعوت دیا، تم میری دعوت کو قبول کر لیے، قصور میرا نہیں، قصور تمہارا ہے. لومو انفسکم، تم اپنے آپ پہ ملامت کرو، اپنے آپ کو دوشی ٹھہراؤ، اپنے آپ کو ٹارچر کرو، میرا کوئی قصور نہیں. الا ان دعوتکم، میں نے تم کو بلایا، فاستجبتم لی، تم نے میری دعوت کو قبول کر لیا. یہ شیطانی ہتھ کنڈے ہیں، شیطانی ہتھ کنڈے ہیں. کل نہیں چلے گا بڑے بڑھ کے، کیا کہیں گے؟ آج جن کو امام، مقتدا، مفتی صاحب، شیخ الاسلام، شیخ فنا، کل کہیں گے ربنا ارنا الذین اضلانا من الجن والانس، ہمارے رب ہمیں دکھا دے ان لوگوں کو جن کو ہم نے سر آنکھوں پہ بٹھایا تھا، اب
جہنم کی آگ میں پیروں کے نیچے کال کر کے روندیں گے. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے ہم کو گمراہ کیا تھا. کیا کہیں گے جب سارے مرید جائیں گے بابا ہم تمہارے فالوورس ہیں؟ وہ برد اللہ جمیا فقال الضعفاء انا كنا لكم تبعا, ہم تمہاری تابع داری کیا کرتے تھے, تمہاری باتوں کو مانتے تھے. فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ, کیا اللہ کے عذاب سے تم ہم کو بچا سکو گے؟ کیا کہیں گے؟ لو ہدانا اللہ لہدیناکم, دنیا میں ہمیں ہدایت ملی ہوتی تو ہم تم کو ہدایت دیتے تھے. سوچو یہ انڈا نگری چوپٹ راج نہیں چلے گا, سیوکت سرکار نہیں چلے گا, یا تو حق چلے گا یا باطل چلے گا. ہے نا, حق اللہ کے کلام میں ہے, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں. باپ دادا مولوی ملا علماء دانشور فنا سواد اعظم اتنے زیادہ لوگ, ارے بابا جنت میں تو ایک ہی آدمی جنت میں جائے گا, میجورٹی میں نہیں جائیں گے. ہے نا, ایک آدمی جنت میں جائے گا, 99 جہنم میں جائیں گے, کہاں جائیں گے سواد اعظم؟ یہ سارے اکابر علماء ان ساری حقیقتوں کو واضح کریں گے. وہ کل کا دن آنے سے پہلے, پست آنے سے پہلے, کہ ہمارے بڑے بڑکوں کے دین پہ چلے. ربنا انا اطعنا سادتنا وکبرانا, ہم نے اپنے سرداروں بڑے بڑکوں کی بات کو مانا. فاضلونا سبیلا, اس وقت کہیں گے ربنا آتیم ضعفین من العذاب, اللہ ہمیں سنگل عذاب دے, ہمارے مفتی صاحب کو ڈبل عذاب دے, ہمارے شیخ الاسلام کو ڈبل عذاب دے, ہمارے بابا کو ڈبل عذاب دے, ہمارے فنا کو ڈبل عذاب دے. یہ مرشد تھے لیکن انہوں نے مزل کا کام کیا تھا, ہم کو ہدایت کی آر میں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا, ہم آپ کو آگاہ کرنے کے لیے آئے ہیں. بہت زمانہ بدل چکا ہے, ذرا سنبھل کر قدم رکھنا. جو راہ زن بھی نہ کر سکے تھے وہ اب رہنما کریں گے. امت کی رہبری کے آر میں رہزنی کا کام ہو رہا ہے. خبردار بچو, قرآن کو تراجم کے ساتھ پڑھو. احادیث مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے تراجم ہر زبان میں موجود ہیں. غور کرو, براس نیٹ کی دنیا سے نہیں, علماء ربانی کی صحبت میں بیٹھ کر دین کو سمجھنے کی اور قرون اولا کے مسلمان حضرات صحابہ کی فہم کے مطابق سمجھنے کی کوشش کرو. ورنہ ہماری اپنی من کے مطابق سمجھو گے تو ہم رائے حق سے محروم ہو سکتے ہیں. اللہ مجھے اور آپ کو حسن عمل کی توفیق عطا فرمائے, دین اور دنیا کے ساتھوں سے مالا مال فرمائے. یہاں کے مسجد الفرقان کے ان حساس نوجوانوں کو جنہوں نے وقت کے سلگتے ہوئے موضوع پر ان علماء کرام کو جمع کیا, اللہ تعالیٰ ان کی مخلصانہ کاوشوں کو قبول فرمائے. مزید قرآن و حدیث کی نشر و اشاعت کے لیے ایسے بہترین پروگرام کو انعقاد کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے, معاونین اور مخلصین کی ٹیم عطا فرمائے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم, وتب علینا انک انت التواب الرحیم, برحمتک یا ارحم الراحمین. والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.